اللهم صل على محمد وآل محمد وآل محمد صلوات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للموحدین والنار للموعدین. ثم الصلاة والسلام التحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني الفرشي الأبدعي العربي السراج المضي والكوكب الدري صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة الرسول المصدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد حبیب الہ العالمین عبدالقاسم محمد اللہم صل علی محمد وآلہ الذی المعراج سفره والبراق مرکبه وسدرۃ المنتہی منزله وقاب قوسین ادنی مقامه وقال کنت نبیا وآدم بین الماء والطین الذي في التوراة اشتهاره وفي الانجيل اذكاره وفي الزبور اوصافه وفي القران اعلانه. قال الله تبارك وتعالى في شانه وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد. پروردگار عالم سورہ فاطر میں قران مجید کا 35واں سورہ آیت کا نشان 15 یہ ارشاد فرما رہا ہے اے لوگوں تم سب کے سب اللہ کے محتاج ہو. اللہ وہ ہے جو اس بھری کائنات میں کسی کا محتاج نہیں, وہی لے کے حمد و ثنا ہے. تو پروردگار عالم نے قرآن مجید میں سب لوگوں کو متوجہ کیا اس بات کی طرف کہ تم میرے ہی محتاج ہو, چاہے اپنے کو محتاج سمجھو یا نہ سمجھو, میں جانتا ہوں تم میرے محتاج ہو. اللہ نے قرآن میں یہ فرمایا کہ تم میرے محتاج ہو. علی اور اولاد علی نے کردار سے ثابت کر کے دکھایا کہ ہم اللہ کے کیسے محتاج ہیں. کردار سے بتایا کہ اللہ کے کیسے محتاج ہوتے ہیں, اور پھر دنیا والوں کو ایسا ہی مانگنے کا طریقہ بتایا, ایسا طریقہ بتایا کہ اگر علی اولاد علی کی سیرت کا مطالعہ کر کے ان کے بتائے ہوئے درس پر عمل کرتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں جا کے کوئی مانگے تو یقیناً وہ خالی نہیں لوٹے گا, وہ نہیں لوٹے گا خالی, اس لیے کہ یہ اللہ کے ہم راز ہیں, اللہ کی مشیت کا ان کے دل ظرف ہیں, یہ جانتے ہیں کہ اللہ سے کیسے مانگا جا سکتا ہے, وہاں سے کس انداز میں ملے گا. لہذا یہی وجہ ہے عزیزان گرامی کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ انی قرأت التوراۃ وأخذت منها اثنی عشرۃ آیۃ فنقلتها الی العربیہ وانا انظر الیہا فی کل یوم ثلاث مرات. فرماتے ہیں میں نے کتاب تورات کو پڑھا اور اس سے میں نے 12 آیات منتخب کی ہیں,
بارہ آیات چنی اور ان بارہ آیات کو عبرانی سے عربی زبان میں نقل کیا اور دن میں تین مرتبہ میں علی ان آیات کی تلاوت کرتا ہوں. وہ کیا ہے؟ بس مختصر سے جلدی سے آج گزرتے جائیں کہ دیکھیں وہ کتنی علی کے نزدیک اہم آیات ہیں جنہیں عبرانی سے عربی زبان میں نقل کر کے علی دن میں تین مرتبہ ان آیات کی تلاوت کرتے ہیں. تین مرتبہ. پہلی اللہ فرماتے ہیں انسان لا کانت بعد ما وجدتنی فمتا ارتنی وجدتنی بارن قریبا. اے انسان جب تو مجھے پہچان لے تو پھر کسی سے دل لگانے کی ضرورت نہیں, میں ہی کافی ہوں محبت کے لیے, اس لیے کہ جب بھی تجھے ضرورت ہوگی تو مجھے اپنے قریب پائے گا. پھر دوسرا جملہ لا کانت بعد ما وجدتنی فمتا ارتنی خزائنی مملوءۃ. اے انسان جب تو مجھے پہچان لے کسی سے محبت کرنے کی ضرورت نہیں, اس لیے کہ جب بھی تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہوگی میرے خزانے کو تو بھرا ہوا پائے گا, بھرا ہوا پائے گا. اور پھر فرمایا کہ اے انسان یاد رکھ کسی سے خوف کھانے کی ضرورت نہیں, ما داما سلطانی جب تک میری شاہی قائم ہے تو کسی سے خوف کھانے کی ضرورت نہیں. اور پھر یہاں تک بتا دیا کہ سلطانی علیکا باکن آبادن, بادشاہوں کی بادشاہیاں ختم ہو جائیں گی لیکن اے انسان میری شاہی کبھی ختم نہیں ہوگی, کبھی ختم نہیں ہوگی. اور پھر چوتھا جملہ کہ اللہ فرماتے ہیں اے انسان لا تامن من قہری حتی تجوز علی الصراط, جب تک پل صراط کو عبور نہ کر لے میرے کار سے بے خوف نہ رہنا, نہ رہنا بے خوف میرے کار سے. جتنا بڑا متقی کیوں نہیں, جتنا بڑا پرہیزگار کیوں نہیں, کسی بھی موڑ پر تمہیں پکڑا جا سکتا ہے. لہذا اپنی عبادت میں ناز نہ کرنا, اپنے تقوی پہ ناز نہ کرنا. پھر فرمایا اے انسان انی احبو کا فانتا ایدن آبنی, میں تو اسے محبت کرتا ہوں تو بھی مجھ سے محبت کر. اور پھر اس کے بعد کا جملہ اللہ فرماتے ہیں اے انسان خلقت الاشیاء کلھا لاجلک وخلقتک لاجلی فلا تفر منی. اے انسان پوری کائنات کو میں نے تیرے لیے بنایا اور تجھے میں نے اپنے لیے بنایا, فلا تفر منی, بس مجھ سے نہ بھاگ. اور پھر ارشاد ہوا اے انسان علیک فریضتی وعلی رزقک ان خلقتنی فی فریضتی لا اخالفک فی رزقک. اے انسان میں نے تیرے اوپر کچھ فرائض رکھے ہیں, تیرے رزق کی ذمہ داری میں نے لی ہے, تو میرے فرائض کو بجا لا, تیرے رزق کی ذمہ داری میں نے لی ہے, رزق کے معاملے میں تو پریشان نہ ہو. لیکن ہاں فرمایا میں خالق جانتا ہوں, تو میرے فرائض میں مخالفت کرے گا لیکن میں تیرا رزق بند نہیں کروں گا, تو میرے فرائض سے منہ موڑ لے گا لیکن میں تیرا رزق بند نہیں کروں گا. میں کہا کرتا ہوں اکثر طور پہ کہ پروردگار کے اس جملے کو یاد کریں اور اس میں ذرا غور کریں. ایک انسان جس پر اللہ نے صبح کی نماز واجب کی ہے, فرض کی ہے, وہ نماز نہیں پڑھتا لیکن اس کے باوجود جب کام پہ نکلتا ہے, دفتر جاتا ہے, کیا ناشتے سے محروم ہو کر جاتا ہے؟ نہیں, ناشتہ کر کے جاتا ہے. بس یہی اللہ کہہ رہا ہے کہ تو میرے فرائض کی مخالفت کرے گا لیکن میں تیرے رزق کی مخالفت نہیں کروں گا. تو عزیزان گرامی, یہی وجہ ہے کہ ہمیں غور کرنا ہے انہی جملوں پہ جنہیں میرا مولا دن میں تین مرتبہ تلاوت کرتا ہے. اور پھر آواز قدرت آتی ہے مولا کا وہ جملہ جو کتاب تورات سے نقل کیا کہ اللہ فرماتے ہیں اے انسان اتغذب علی من اجل نفسک اتغذب علی نفسک علی اجلی, اپنی خواہشات کی وجہ سے تو مجھ پہ ناراض ہوتا ہے, کیا کبھی میری وجہ سے اپنے نفس پہ بھی ناراض ہوا ہے؟ کبھی تو نے اپنے نفس امارہ کو بھی لعنت ملامت کی ہے کہ تو نے میرے کریم رب کو مجھ سے ناراض کر دیا؟ کہ جو میرا حکم تجھے اچھا نہیں لگتا اپنی خواہش کی وجہ سے, اپنے نفس کی وجہ سے تو کہتا ہے یہ اللہ نے کیا کہہ دیا, میری سمجھ میں نہیں آتا, پتہ نہیں اللہ نے کہہ کیا دیا ہے. لہذا تو اپنے خواہش اپنے نفس کی وجہ سے مجھ پہ ناراض ہوتا ہے, کیا کبھی میری وجہ سے اپنے نفس پہ ناراض ہوا ہے؟
اور پھر آواز قدرت آتی ہے. مولا امیر یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کا وہ جملہ کتاب تورات کا جنہیں علی دن میں تین مرتبہ تلاوت کرتے ہیں. کیا اللہ فرماتا ہے اے انسان کلن یرید کالے اجلی وانا ارید کالے اجلی, جتنے بھی تو اسے محبت کرنے والے ہیں سارے اپنے فائدے کے لیے محبت کرتے. وانا ارید کالے اجلی, میں تو اسے محبت کرتا ہوں تیرے فائدے کے لیے. اب غور کرتے چلے جائیں, وقت اتنا نہیں ہے کہ میں ایک ایک جملے کی تفصیل بیان کروں. آپ سب ماشاءاللہ صاحب علم ہیں, سمجھتے ہیں کہ دیکھیں جو بھی آپ سے محبت کر رہا ہے, چاہے وہ ماں بیٹی کا رشتہ ہو, باپ بیٹے کا رشتہ ہو, بھائی بھائی کا رشتہ ہو, رفقاء کی محفل ہو, جتنے بھی محبت کرتے ہیں ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور ہوتا ہے. لیکن اللہ فرماتے ہیں میں تو اس سے محبت کرتا ہوں تیرے فائدے کے لیے, تیرے فائدے کے لیے. اور یہی وجہ ہے عزیزان گرامی کہ جب وہ اتنا کہہ رہا ہے کہ میں تو اسے محبت کرتا ہوں تیرے فائدے کے لیے, تو ماہ رمضان میں کم از کم تین دن نکالے, آئیں اللہ کے گھر میں, بیٹھیں اعتکاف میں, پھر آپ کو پتہ چلے کہ وہ کیسی مجھ سے محبت کرتا ہے. اعتکاف میں بیٹھتا ہے نا جب انسان, تو خواہشات کو کچل کے اپنے نفس کو مار کے جب تین دن اللہ کے گھر میں بیٹھتا ہے تو پھر اس کو پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنا محبت کرتا ہے مجھ سے, اور مجھے کتنا لطف آ رہا ہے اس خالق سے بات کرنے میں. میں نے درس میں کہا تھا غالباً ایک مجلس میں شاید کہا تھا کہ آج کل تو فیشن بن گیا ہے اعتکاف میں بیٹھنا. لوگ آتے ہیں, کیا ہے وہ بریک پن والا چارجر لے کے آتے ہیں. کیا ضرورت ہے یہاں یہ لانے کی, آ رہے ہو اللہ سے بات کرنے کے لیے خواہشات کو کچل کر. ہاں اگر تمہیں چارجر کی ضرورت ہے تو دنیا کے چارجر چھوڑو, زین العابدین کا صحیفہ کاملہ لے کر آؤ, وہ لے کر آؤ جس سے تمہیں پتا چلے کہ میں اللہ سے کیسے بات کر رہا ہوں اور انداز کیا ہے اللہ سے بات کرنے کا. عزیزان گرامی بس یہی وجہ ہے کہ دنیا میں فری میڈیکل کیمپ لگتے ہیں اور اس میں اعلان کیا جاتے ہیں, بینر لگائے جاتے ہیں, آؤ تین دن ایک دن مفت علاج ہوگا. لیکن ہر سال پروردگار عالم کی طرف سے, امام زمانہ کی طرف سے تین دن ایسا کیمپ لگتا ہے اللہ کے گھر میں جہاں ہر روحانی بیماری کا علاج ہو رہا ہے, چاہے وہ نفاق کی بیماری ہو, جھوٹ کی بیماری ہو, غیبت کی بیماری ہو, حسد کی بیماری ہو, جو جو بیماریاں ہیں ان سب بیماریوں کا علاج ان تین دنوں میں ہوتا ہے. اور وہ بھی عام طور پر نہیں بلکہ امام زمانہ کی طرف سے اسپیشلسٹ آ رہے ہیں آپ کو وہ ہر بیماری کا علاج بتانے کے لیے. یہ جو دروس کا انعقاد ہوتا ہے یہ کیا ہوتا ہے, وہ اسپیشلسٹ آتے ہیں آپ کو ہر بیماری کا علاج بتانے کے لیے. لیکن امام المتقین کہتے ہیں ہر بیماری کا علاج ہے پرہیز. اگر پرہیز نہیں ہے, قیمتی سے قیمتی تمہیں دوا دی جائے وہ بیکار ہوگی. لہذا تین دن جہاں تمہیں دوائی دی جا رہی ہے تمہاری روح کو ٹھیک کرنے کے لیے, ان تین دنوں میں پرہیز کی ضرورت ہے. اور پرہیز اس وقت ہو سکتا ہے جب آپ خواہشات کو کچل کر یہ چارجر وارجر پھینک کے صرف اللہ سے لو لگا کے تین دن بیٹھیں, پھر دیکھیں یہ بیماریاں دور ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی. اور یہی اعتکاف ہے, جنہوں نے ایک سال میں اس کا لطف لیا ہے آئندہ سال وہ انتظار میں رہتے ہیں کہ کب وہ دن آئیں گے کہ جب ہم اللہ کے گھر میں بیٹھیں گے اور واقعاً ہمیں وہ نور کی بارش برستی ہوئی عالم تصور میں نظر آئے گی کہ اللہ کس طرح اپنے بندے سے محبت کرتا ہے. اور پھر آج نہیں بلکہ زمانہ ابراہیم میں آواز قدرت آئی, طاہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود, کہا کہ میرے گھر کو پاک رکھو. ابراہیم کن کے لیے؟ طواف کرنے والوں کے لیے. والعاکفین اعتکاف میں بیٹھنے والوں کے لیے. یعنی اللہ کی خواہش ہے کہ میرا بندہ تین دن دنیا سے کٹ کر ایک مرتبہ آ کے مجھ سے باتیں تو کرے, پھر اسے پتا چلے گا میں اسے چاہتا کتنا ہوں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد.
اور یہی وجہ ہے کہ جب یہی وجہ ہے کہ جب حجاج کے قافلے جاتے ہیں تو حاجیوں کے دل میں خواہش ہوتی ہے کہ کم از کم مکے میں 3 دن ہمیں ایسے مل جائیں کہ ہم اطواف میں بیٹھ جائیں, اور حاجی حضرات بیٹھتے ہیں وہاں خانہ کعبہ میں 3 دن اطواف. اور ظاہر ہے کہ جو انسان مٹ کے بیٹھے جو اس کو لطف ملتا ہے پھر اس کا مزہ ہی کچھ اور ہے. لہذا یہی وجہ ہے کہ جو بھی ایک مرتبہ 3 دن آ کے بیٹھے اس کو پتہ چلتا ہے میں زندگی گزار کہاں رہا تھا, کس وادی میں میں زندگی گزار رہا تھا. اس کو پتہ چلتا ہے کہ جو 3 دن میں بیٹھا ہوں نا, میں تو 3 دن بیٹھا ہوں لیکن میرا امام المتقین ساری زندگی اسی طرح گزارتا رہا, میرا امام المتقین اسی طرح ساری زندگی گزارتا رہا, امام مجتبیٰ اسی طرح گزارتا رہا, سید الشہداء اسی طرح گزارتے رہے, زین العابدین کو ایسے خطاب نہیں ملا. زین العابدین آدم بھی عبادت گزار, نوح بھی عبادت گزار, ابراہیم بھی عبادت گزار, لیکن نہیں, ختم مرتبہ نبی فرماتے ہیں معاشر کا دن ہوگا, انبیاء موجود ہوں گے, ان کی امتیں موجود ہوں گی, آواز قدرت آئے گی اینا زین العابدین, یعنی کسی نبی کی جرات نہیں کھڑا ہو جائے. پیغمبر فرماتے ہیں حسین کا بیٹا علی ابن الحسین کھڑے ہوں گے, اینا زین العابدین, یعنی زین العابدین کی عبادت پر اللہ کو اتنا ناز ہے کہ معاشر کے دن بھی وہ زین العابدین کہہ کر پکارے گا. صلوات پڑھیں محمد رسول اللہ. لہذا عزیزان گرامی جن کی مجبوری نہیں ہے, فرصت میں ہیں, وہ اس وقت سے فائدہ اٹھائیں, جہاں بھی قریب انہیں موقع نصیب ہوتا ہے 3 دن اعتکاف میں بیٹھیں اور پھر دیکھیں کہ اس کا لطف کیا ہوتا ہے. اور توبہ کا حق ادا ہوتا ہے ان 3 دنوں میں, پتہ چلتا ہے اس کو کہ توبہ کس چیز کا نام ہے. لک لک لسانی کا نام توبہ نہیں. پچھلے جمعے میں نے عرض کیا تھا کہ استغفار کہنے کے کیا شرائط ہے. لہذا جب انسان بیٹھتا ہے تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ واقعاً اگر انسان تہ دل سے توبہ کر کے بیٹھے وہ تو انتظار میں ہے کہ ایک دفعہ میرا بندہ مجھے پکارے تو صحیح, دل کی گہرائیوں سے پکارے تو صحیح ایک مرتبہ, وہ تو اسی انتظار میں ہے خالق, صرف وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میرے سامنے تکبر کی حالت میں کون آتا ہے اور مجرم بن کے کون آتا ہے, جرم کا اعتراف کون کرتا ہے. بس عزیزان گرامی خوش قسمت ہے وہ انسان کہ جنہیں پروردگار عالم نے ان زندگی کے چند لمحات میں توبہ کا موقع نصیب فرمایا. یاد رکھیں آل محمد کی شفاعت بھی ایسے لوگوں کو نصیب ہوگی جن کا خاتمہ بالایمان ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للمواحدین والنار للمعاندین ثم الصلاۃ والسلام علی محمد المصطفیٰ وعلی المرتضیٰ والفاطمۃ الزہرا والحسن المجتبیٰ والحسین شہید بکربلا وعلی ابن الحسین ومحمد ابن علی وجعفر ابن محمد وموسیٰ ابن جعفر وعلی ابن موسیٰ ومحمد ابن علی وعلی ابن محمد والحسن ابن علی علیہ الصلاۃ والسلام. اللہم صلی علی مولانا صاحب العصر والزمان ما یاسر البدع والطغیان. اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتاب المجید وفرقان الحمید بسم اللہ الرحمن الرحیم ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. عزیزان گرامی پروردگار عالم اپنی لارب کلام میں یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم تمہیں آزمائیں گے بھوک کے ذریعے, خوف کے ذریعے, اولاد کے ذریعے, جانوں کے ذریعے, اور ہاں
کہ ان سارے آزمائش کے مرحلوں میں صابر نظر آئے اور یہ کہتا ہوا نظر آئے انا للہ و انا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ. فرمایا یہی لوگ ہیں جو مستحق صلوات ہیں. عزیزان گرامی, 2-3 ہزار کا مجمع کم از کم یہاں ہوتا ہے اور آج آپ دیکھ رہے ہیں لوگ کم نظر آ رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ بتانے کی ضرورت نہیں, آپ سب کے علم میں ہے کہ زینب کو اس کے بابے کا پرسہ دینے کے لیے لوگ گئے ہوئے ہیں. کہ آج 21 رمضان المبارک کا دن وہ دن ہے کہ جس دن اس علی کی شہادت ہوئی, جس کے شہید ہونے سے یتیم بچے اپنی ماؤں سے پوچھ رہے تھے, اماں وہ جو کھانا لاتا تھا 3 دن سے نہیں آ رہا. مائیں اپنے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے تسلیاں دے رہی تھی. عزاداران حسین, آج جتنا دل چاہے گریا کرو, جتنا دل چاہے آج رو لو, اس لیے کہ ایسا دن زندگی میں ہمیں نہیں ملے گا شاید کہ جمعے کا دن ہو, شب قدر والا دن ہو اور زینب کی یتیمی کا دن ہو. آج اس کی شہادت کا دن ہے کہ جس نے زندگی ساری صبر کیا. اللہ نے فرمایا نا کہ ہم تمہیں آزمائیں گے, دیکھتے ہیں کون کتنا صابر ہے. آج اس صابر کی شہادت کا دن ہے جس کا حق غصب کیا گیا, صبر کیا, عزادار گرفتار کر کے گھر سے لے گئے, علی نے صبر کیا, پاک دروازہ جلایا گیا, علی نے صبر کیا, علی کا محسن شہید ہوا, صبر کیا, رسول کی امانت زخمی ہوئی, علی نے صبر کیا, علی نے یہاں تک صبر کیا. زہرا وصیتیں کر رہی تھی, زہرا کہہ رہی ہے یا علی میں نے سنا ہے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے, میں جاؤں گی جا کے اپنے بابے کے سامنے سب سے پہلے یہی شکایت کروں گی. علی کی آنکھوں میں آنسو بادل کی طرح برسنے لگے. فرماتے ہیں زہرا زمانہ تبدیل ہو گیا ہے, اب علی سلام کرتے ہیں لوگ جواب نہیں دیتے, علی سلام کرتے ہیں لوگ جواب نہیں دیتے. اتنا بڑا صابر امام ساری رات زخمی حالت میں, اغادر ایک مرتبہ جب یہی رات ڈھلنے لگی, بس 2-4 جملے زیادہ زحمت نہیں دینی, آج مسائل کی ضرورت نہیں ہے, آج ہر آنکھ اشکبار ہے, آج ہر مومن رو رہا ہے. کیوں؟ اس لیے ہر ایک کو پتا ہے آج اس حسین نے اپنے بابے کو دفن کیا, جنازہ پڑھا, جس کا خود جنازہ تیروں پر تھا, کوئی دفن کرنے والا نہیں تھا, لاش ریت پہ پڑی رہی, زین العابدین کے ہاتھوں میں ہاتھ کڑیاں تھی, سامنے سے گزر گئے ایک مٹھی بھی مٹی کی اٹھا کر حسین کے لاشے پر نہ ڈال سکے. عزاداران حسین, یہی وجہ ہے کہ آج کا دن بہت دن ہے عزیزان گرامی. ایک ایک شیعہ آپ کو روتا ہوا نظر آئے گا, اس لیے کہ صرف علی کے بچے یتیم نہیں ہوئے بلکہ شیعہ یتیم ہو گئے, شیعہ یتیم ہو گئے. یہ جو رات گزری ہے عزاداران حسین, جب رات ڈھلی میرے مولا نے سارے بچوں کو اکٹھا کیا, علی کے بیٹے بھی آ گئے, علی کی بیٹیاں بھی آ گئی, سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, اب علی وصیت کرنا چاہتے ہیں. سب کو دیکھا ایک مرتبہ جو نگاہ کی, میرے مولا کو حسین نظر نہیں آئے,
حسین نظر نہیں آئے. فرماتے حسن بیٹا تیرا بھائی حسین کہاں ہے؟ جاؤ حسین کو تلاش کرو. اب حسن نکلے حسین کو تلاش کرتے ہوئے. پہلے حجرے میں دیکھا نہیں تھے, دوسرے میں دیکھا, تیسرے میں دیکھا, حسین تڑپ تڑپ کے رو رہے ہیں. حسن نے حسین کا بازو تھاما, کھینچتے ہوئے لے کے آئے بابے کے سامنے. جیسے حسین آئے بابے کے پاؤں سے لپٹ گئے, تلیا چوم چوم کے رو رہے ہیں. میرے مولا نے ایک ہاتھ حسین کے سر پہ رکھا, فرماتے صبر کرو میرے بیٹے, دیکھو تمہاری ماں زہرا کھڑی ہوئی ہے, دیکھو تمہارے نانا مصطفیٰ کھڑے ہوئے ہیں, تمہاری نانی خدیجۃ الکبریٰ کھڑی ہوئی ہے. کیا کہیں گے علی کا بیٹا صبر نہ کر سکا. اداداروں یہی طریقہ تسلی دینے کا آل محمد کے علاوہ اور کہیں نظر نہیں آیا. 61 ہجری میدان کربلا میں جب حسین نے اکبر کے سینے سے پرچی نکالی, اکبر تڑپ گئے تھے. کہا بیٹا علی اکبر دیکھو ابراہیم کھڑے ہوئے ہیں, اسماعیل کھڑے ہوئے ہیں, نوح کھڑے ہوئے ہیں, کیا کہیں گے؟ حسین کا بیٹا صبر نہ کر سکا. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. اللہ آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم میں زہرا کے, اور کوئی کام نہ دیکھو. اللہ ان آنکھوں کو سلامت رکھے. آج جو زینب کو پرسا دینے کے لیے برس رہی ہے, اجرکم علی اللہ. میرے مولا نے وصیتیں کی, وصیتیں کرنے کے بعد ایک مرتبہ میرے مولا غنودگی کے عالم میں چلے گئے. یا اتنے میں میرے مولا نے کیا کیا, سب کو حسن ابن علی کے حوالے کیا, حسن کے ہاتھ میں سب کا ہاتھ رکھا, سب کو حسن کے سپرد کیا. اب میرے مولا جب غنودگی کے عالم میں چلے گئے, یا اتنے میں میرے مولا کے کانوں میں کسی بی بی کے رونے کی آواز آئی. میرے مولا اٹھ کے بیٹھ گئے, فرماتے میں تو ابھی زندہ ہوں, اس وقت کون ہے رونے والی؟ جواب ملا اور کون ہو, ام البنین عباس کی ماں رو رہی ہے. بلایا بلایا, کہا میرے قریب آؤ, کیوں رو رہی ہو؟ ام البنین کہتی ہیں آقا میں اپنے نصیب کو رو رہی ہوں. کہا کیوں, خیریت تو ہے؟ کہا میں دیکھ رہی ہوں آپ نے ایک ایک کا ہاتھ پکڑ کر حسن کے ہاتھ میں رکھا, سب کو آپ نے حسن کے حوالے کیا. کیا میرے بیٹے عباس کا اتنا حق نہیں تھا کہ اسے آپ حسن کے حوالے کرتے؟ مت رونے والوں, میرے مولا فرماتے ہیں عباس کو قریب بلاؤ. عباس آ گئے, کہا حسین کو بلاؤ. حسین بھی آ گئے, ایک ہاتھ میں میرے مولا نے حسین کا ہاتھ پکڑا, دوسرے میں عباس کا ہاتھ پکڑا. میرے مولا فرماتے ہیں حسین پہچانتے ہو یہ کون ہے؟ کہا ہاں بابا میرا چھوٹا بھائی عباس ہے. عباس سے کہتے ہیں عباس پہچانتے ہو یہ کون ہے؟ کہا ہاں بابا میرا آقا مولا حسین ہے. یہ کہنا تھا حسین کا ہاتھ ایک عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ پہ رکھا. فرماتے حسین آج کے بعد عباس آپ کے حوالے. یہ کہہ کر حسین کو باہر بھیج دیا, حسین کو حجرے سے باہر بھیج دیا. اکیلے حجرے میں یا علی ہیں یا عباس ہیں. ایک مرتبہ عباس کو سینے سے لگایا, پریشانی چومی. یہی رات ہے نا جو گزری ہے, 21 رمضان کی رات. سینے سے لگایا, پریشانی چومی اور ایک جملہ کہا. کیا کہا؟ عباس میں نے نماز شب میں دعا مانگی تھی, عباس میری دعا بن کے آئے ہو, کربلا میں وفا بن کے دکھلانا. عباس میری دعا بن کے آئے ہو, کربلا میں وفا بن کے دکھلانا. عباس لا تشرب الماء قبل اطفال الحسین. عباس کربلا میں حسین کے بچوں سے پہلے پانی نہ پی لینا. یہی وجہ تھی عباس نے چلو میں پانی ڈالا تھا. ادھر بابے کی وصیت یاد آ گئی, دیکھا سکینہ پیاسی ہے. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیلم الذین ظلموا ایام قلب ینقلبون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. Thank you.